السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. احترم ناظرین و سامعین، آج کی اس ملاقات میں آپ کے سامنے پارہ نمبر 12 کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. اس پارے کے اندر اللہ رب العالمین نے سب سے پہلی بات جو ذکر کی وہ یہ کہ زمین کی تمام مخلوقات کا ذمہ دار صرف اور صرف اللہ رب العالمین. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. یعنی زمین میں جو بھی جاندار ہیں، چوپائیں ہیں، جانور ہیں، تمام کی روزی کا ذمہ دار اللہ رب العالمین ہے. اور کب کہاں کون رکتا ہے، کون ٹھہرتا ہے، کس کا ٹھکانہ کہاں ہے، کون کہاں رہتا ہے، ساری چیزیں اللہ رب العالمین کو معلوم ہیں. پھر آیت نمبر 15 میں، سورہ ہود کی آیت نمبر 15 میں اللہ رب العالمین نے دنیا چاہنے والوں کا انجام ذکر کیا. لیکن اس سے پہلے اللہ رب العالمین نے ایک اور بات بیان کی، وہ یہ کہ آیت نمبر 13 میں قرآن کا چیلنج پیش کیا جو اس سے پہلے بھی بیان کیا جا چکا ہے، جس کے اندر اللہ نے ایک سورہ، قرآن کی ایک سورہ جیسا پیش کرنے کا چیلنج دیا تھا. یہاں اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے دس سورہ بنا کر پیش کرنے کا چیلنج پیش کیا. اللہ رب العالمین نے کہا ام یقولون افتراہ قل فأتوا بعشر سور مثلہ مفتریات. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے اس قرآن کو گڑھ لیا ہے، تو وہ اس قرآن جیسی 10 سورہ ہی پیش کر دیں. وَدْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. اور اگر وہ اپنے دعوے میں سچے ہیں تو جس کو چاہیں اللہ کے سوا بلا لیں، پکار لیں، اور سب مل کر بیٹھ کر بنانے کی، گڑھنے کی کوشش کریں، لیکن نہیں کر سکتے. دنیا چاہنے والوں کا انجام اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. من کان یرید الحیاۃ الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. کہ جو لوگ صرف دنیا اور دنیا کی خوبصورتی چاہتے ہیں، ایسے لوگوں کو دنیا تو مل جاتی ہے، لیکن اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار. ایسے لوگوں کا آخرت میں سوائے جہنم کے اور کوئی بدلہ نہیں. وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون. اور دنیا میں جو کچھ اچھائیاں انہوں نے کی تھیں وہ سب برباد کر دی جائیں گی، کیونکہ اس کا بدلہ انہیں دنیا میں مل چکا تھا. پھر اللہ نے آیت نمبر 25 سے لے کر 49 تک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلے نوح علیہ السلام کی دعوت پیش کی کہ انہوں نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا. قوم نے اعتراض کیا کہ ہم آپ کی بات کیوں مانیں، ما نراک الا بشرا مثلنا، آپ تو ہمارے ہی جیسے ایک انسان ہیں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا بہترین جواب بھی دیا. اللہ رب العالمین نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے اس درخواست کے بدلے انہیں کشتی بنانے کا حکم دیا. کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا اللہ مجھے لگتا ہے میری قوم کے لوگ ایمان نہیں لائیں گے، یہ لوگ عذاب لانے کا ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں، تو اے اللہ تو عذاب ان پر نازل کر دے. اللہ نے کشتی بنانے کا حکم دیا. عذاب کا دن آیا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا قل نحمل فیہا من کل زوجین اثنین واہلک الا من سبق علیہ القول ومن آمن. کہ جو بھی ایمان لانے والے ہیں اور جو بھی جانوروں کے جوڑے ہیں سب کو اپنی کشتی میں سوار کر لیجئے. وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور الرحیم. کشتی چلنے لگی، باپ کے سامنے بیٹا ڈوب رہا تھا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا دونوں کے درمیان مکالمہ ہوا، لیکن ایمان نہ لانے کی وجہ سے باپ کی نگاہوں کے سامنے بیٹا ڈبو دیا گیا. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے شکایت کی، اللہ رب العالمین نے اس کا بہترین جواب بھی دیا. پھر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے توبہ کی اور اللہ نے ان کی توبہ قبول کی. پھر اللہ نے آیت نمبر 50 سے لے کر 60 تک میں حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا ہے. بالکل وہی ساری چیزیں. ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی، توبہ اور استغفار کی تلقین کی. قوم نے اعتراض کیا، ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا. پھر عذاب الہی کا نزول ہوا. قوم عاد کا انجام اور اس کے اسباب کیا ہوئے، یہ اللہ رب العالمین نے ان آیتوں میں بیان کیا ہے 50 سے لے کر 60 تک میں.
پھر حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا اللہ نے آیت نمبر 61 سے لے کر 68 میں تذکرہ کیا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کو دعوت دی، استغفار کی نصیحت کی، قوم نے اعتراض پیش کیا، صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب آیا، پھر اونٹنی کا معجزہ ظاہر ہوا، نافرمانی کی صورت میں عذاب کی آمد ہوئی اور اللہ نے قوم صالح کو تباہ و برباد کر دیا۔ پھر اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کچھ باتیں آیت نمبر 69 سے 83 میں بیان کی ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاں مہمان فرشتوں کی آمد ہوئی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بحیثیت میزبان ان کی خدمت کی، فرشتوں نے وضاحت کی کہ ہم انسانی شکل میں آئے ہیں لیکن ہم فرشتے ہیں، بیٹے کی خوشخبری دی، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کی، آنے کا مقصد بیان کیا کہ ہم قوم لوط کو ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں، اور پھر اس بیچ میں قوم لوط کے حرکتوں کا تذکرہ کیا، اور پھر اس کے بعد یہ دنیا کی وہ قوم، قوم لوط، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، جس نے کہ ایک نیا غلط کام، ایک نئی بدکاری کو جنم دیا، اللہ رب العالمین نے ایک نئے عذاب کی شکل میں انہیں دنیا سے تباہ و برباد کر دیا، اور ان کی پوری قوم کو اللہ رب العالمین نے اوپر لے جا کر اوندھے منہ انہیں زمین پر مار دیا، اور اس طریقے سے یہ قوم ہلاک و برباد کر دی گئی۔ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا اللہ نے تذکرہ کیا کہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کیا تھی، ناپ تول میں کمی سے بچنے کی انہوں نے نصیحت کی اپنی قوم کو، اس لیے کہ قوم اس بیماری میں مبتلا تھی، قوم کی ہر درمی قوم اپنی بات پر اڑی رہی، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے وضاحت کی، استغفار کی تلقین کی، اور نافرمانی کی صورت میں عذاب آنے کا وعدہ کیا، اور بالآخر قوم نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو تسلیم نہیں کیا تو قوم پر اللہ کی جانب سے عذاب آ گیا۔ یہ اللہ نے آیت نمبر 84 سے 95 میں بیان کیا۔ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہے، اسی بیچ میں اللہ نے ذکر کیا آیت نمبر 114 میں، ان الحسنات یذہبن السیئات ذلک ذکرا للذاکرین۔ اور ابھی آپ نے دیکھا حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام، اور اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی اختصار کے ساتھ اللہ نے ذکر کیا۔ اور اس سورہ کے آخر میں اللہ نے کہا وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، کہ انبیاء اور رسولوں کے واقعات بیان کرنے کا ہمارا مقصد یہ ہے تاکہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس کے ذریعے آپ کے دل کو مضبوط کر دیں، جما دیں۔ پتہ یہ چلا کہ ہم اور آپ کو انبیاء کے واقعات، صحابہ کے واقعات پڑھنے چاہیے، اس لیے کہ اس سے ہمارے دل کو ایمان کے سلسلے میں، اسلام کے سلسلے میں مضبوطی ملتی ہے۔ اس کے بعد سورہ یوسف کا آغاز ہوتا ہے جو اس قرآن مجید کی 12ویں سورہ ہے، اور جس کے اندر اللہ نے سب سے بہترین قصہ رکھا ہے، اسی لیے اللہ نے شروع میں کہا نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو سب سے بہترین قصہ سنا رہے ہیں، وان کنت من قبلہ لمن الغافلین، اور اس سے پہلے یعنی ہمارے بیان کرنے سے پہلے آپ یہ قصہ نہیں جانتے تھے، وہ قصہ کیا ہے آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اختصار کے ساتھ یہاں پوائنٹ کی صورت میں بات بیان کی جا رہی ہے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا کہ 11 ستارے، ایک سورج، ایک چاند انہیں سجدہ کر رہے ہیں، باپ کے سامنے خواب بیان کیا، باپ نے تعبیر اس کی بتائی نہیں لیکن کہا کہ اے میرے بیٹے کہ اس قصے کو، اس خواب کو اپنے بھائیوں کے سامنے بیان مت کرنا، اس لیے کہ شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی حسد کا شکار ہوئے، اس لیے کہ انسانی فطرت کے اعتبار سے ان کے باپ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے یوسف سے زیادہ محبت کرتے تھے، بقیہ بیٹوں سے بھی محبت تھی لیکن انسان ہونے کے اعتبار سے کسی ایک بیٹے سے، کسی ایک اولاد سے محبت زیادہ ہوتی ہے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے حسد کی آگ میں جل کر کنویں میں ڈال دیا، اور باپ کے سامنے آ کر جھوٹ بولا۔ ادھر سے اللہ رب العالمین نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت کی، ایک قافلہ گزر رہا تھا، انہوں نے پانی نکالنے کے لیے ایک آدمی کو آگے بھیجا تھا، اس نے آیا کنویں میں، اس نے بکیٹ ڈالا یا جو بھی ڈول تھا وہ ڈالا، اس میں اللہ کے حکم سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے، اور پھر اس بچے کو لے جا کر ان لوگوں نے، قافلے والوں نے مصر کے بازار میں بیچ دیا۔ وزیر خزانہ کے گھر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پہنچ گئے، اور اس طریقے سے ایک بچہ جو غائب ہوا تھا اور جس کا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، اللہ رب العالمین نے اسے ایک محفوظ ٹھکانہ دے دیا۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بڑے ہوتے رہے، جوان ہوئے،
اللہ نے ان کی جوانی کا نبوت کا تذکرہ کیا ہے، اور پھر جب جوان ہوئے خوبصورت تھے، عزیز مصر کی بیوی کا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر فریفتہ ہونا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی، کہ کس طریقے سے ایک بندے نے، خود وہیں کے رہنے والے نے گواہی دی کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پاک دامن ہیں۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو لیکن جیل میں پہنچا دیا گیا، جیل میں دو نوجوانوں نے خواب بیان کیا اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تعبیر بیان کی اور ان دونوں کو جیل میں توحید کی دعوت دی، اور پھر بادشاہ مصر نے خواب دیکھا کہ میں نے دیکھا ہے کہ سات دبلی پتلی گائیں سات موٹی گائیوں کو کھا رہی ہیں، اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی کے تعلق سے گواہی دی گئی، اور وہ گواہی یہ تھی کہ ان لوگوں نے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے ان عورتوں نے اقرار کیا کہ اس بندے کے اندر کوئی خامی نہیں، کوئی عیب نہیں ہے، کوئی برائی نہیں ہے، اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بادشاہ کے اس خواب کی تعبیر بیان کی۔ یہاں پر 12واں پارہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد 13ویں پارے کی ابتدا میں کیا باتیں اس قصے کے، اس واقعے کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے، وہ انشاءاللہ آگے اس کا تذکرہ 13ویں پارے میں کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو واقعات ہم اور آپ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، جو قرآن میں اللہ نے بیان کیے ہیں، اللہ ہمیں ان واقعات سے سبق لینے اور اچھی باتیں حاصل کرنے اور اپنے آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر چلتے رہنے کی اللہ ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔